अमरबेल एपिसोड 12। वो अपने कमरे से बाहर आई थी तो अभी तक कोई भी बेदार नहीं हुआ था। वो लॉन्च में टीवी वो लॉन्च में टीवी ऑन कर वो लॉन्च में टीवी ऑन करके बैठ गई थी। दोपहर को लंच करते हुए पापा ने इससे कहा था, अलीजे, आज हम शाम को तुम्हें सैर करवाने के लिए ले जाएंगे। तुम कल से ही घर पर हो। तुम कल से घर पर ही हो। आज तुम्हें एक दो जगह पर ले आज तुम्हें एक दो जगह पर लेकर जाएंगे। तुम कहाँ जाना चाहती हो? इन्होंने बात करते करते अचानक इससे पूछा था। कहीं भी, इसने इन्हें देखते हुए कहा था। ठीक है, फिर तुम शाम को तैयार रहना, हम सब बाहर चलेंगे, इन्होंने कहा। इसका दिल चाहा कि वो इनसे कहे कि वो सबके साथ नहीं, सिर्फ अकेले इनके साथ बाहर जाना चाहती है, इनके साथ बातें करना चाहती है, इनसे बहुत से सवाल पूछना चाहती है, मगर इसने खामोशी से सर झुका दिया। शाम को पापा, खजाना आंटी, हसन, एहसन और मरियम के साथ गाड़ी की पिछली सीट पर बैठी वो बेहद नाखुश थी। ऐसा करते हैं, पहले क्लिफ्टन चलते हैं, फिर किसी रेस्टोरेंट में डिनर करेंगे, इसके बाद जहां अलीजा चाहेगी वहां जाएंगे। पापा ने गाड़ी ड्राइव करते हुए प्रोग्राम तय किया था। पापा, आप जहां मर्जी ले जाएं। इसने फिर बात इन्हीं की मर्जी पर छोड़ दी। पापा, ऐसा करते हैं कि डिनर के बाद आप ही को अपना घर दिखाने चलेंगे। आप भी, आप हमारा घर देखकर हैरान हो जाएंगी, एहसन ने दूसरा जुमला इससे कहा था। गाड़ी में एकदम खामोशी छा गई थी। शायद पापा एहसन से इस तजवीज की उम्मीद नहीं कर रहे थे। ठीक है ना पापा, आप ही को घर दिखाने चलेंगे, एहसन ने पापा की खामोशी को रजामंदी समझते हुए कहा था। अलीजे मुंतजिर थी कि पापा एहसन की बात के जवाब में कुछ ना कुछ कहेंगे, लेकिन इन्होंने कुछ नहीं कहा था। वो खामोश रहे थे। 9 बजे एक रेस्टोरेंट में इन्होंने डिनर किया और इसके बाद जब वो गाड़ी में बैठे तो एहसन ने एक बार फिर शोर मचा दिया। पापा, अब हम अपने घर जाएंगे, आप ही को घर दिखाना है ना? हाँ ठीक है, वही जा रहे हैं, मुझे याद है, इसने पापा की मध्यम सी आवाज सुनी थी। इन्होंने गाड़ी का रुख मोड़ते हुए बैक व्यू मिरर से अलीजे को देखा। वो गाड़ी से बाहर देख रही थी। सिकंदर इसके चेहरे से कोई भी अंदाजा लगाने में नाकाम रहे थे। आधा घंटा गाड़ी ड्राइव के बाद अलीजे ने एक छोटे से बंगले के सामने गाड़ी रुकते देखी थी। दरवाजे पर एक चौकीदार मौजूद था जिसने दरवाजा खोल दिया था। सिकंदर गाड़ी को अंदर पोर्च में ले गए। बंगले की बैरूनी लाइट्स ऑन थी और इन लाइट्स की रोशनी में पोर्च और लॉन में पड़ा हुआ तमीराती सामान नजर आ रहा था। सिकंदर ने चौकीदार को अंदरूनी दरवाजा खोलने के लिए कहा था। अलीजे हसन और एहसन के साथ गाड़ी से निकल आई थी। चंद लम्हों के लिए पापा से इसकी खफगी खत्म हो गई थी। घर को देखते हुए इसे एक खुशगवार एहसास ने घेर लिया था। इसके बाप का पाकिस्तान में होने का ये मतलब था कि वो इनके पास मुस्तकिल तौर पर रह सकती है। एहसन इसे बड़े पुरजोश अंदाज में कमरे दिखा रहा था और सिकंदर और गजाला लाउंज में चौकीदार के साथ बातों में मसरूफ हो गए थे। वो शायद इसे कुछ हदायत दे रहे थे। ये पापा और मम्मी का कमरा है, इसने एक कमरे का दरवाजा खोलते हुए अलीजे से कहा था। इसने कुछ दिलचस्पी जाहिर करते हुए खाली कमरे में झांका था। एहसन ने आगे बढ़कर लाइट ऑन कर दी थी। चंद लम्हों तक इस कमरे में रहने के बाद वो इनके साथ बाहर निकल आई थी। ये साथ वाला कमरा मरियम का है। एहसन ने एक और कमरे का दरवाजा खोलकर लाइट ऑन की थी। इस बार अलीजे ने अंदर जाने के बजाय बाहर से ही झांकने पर इत्तेफाक किया था और ये सामने वाला कमरा गेस्ट रूम है। वो इसे एक और कमरा दिखा रहा था। अब आए ऊपर चलते हैं और आपको अपना बेडरूम दिखाता हूँ। वो एकदम पुरजोश नजर आने लगा था। और मेरा बेडरूम नहीं दिखाओगे? हसन मिननाया था। हाँ, तुम्हारा भी दिखाऊंगा, इसने अलीजे के साथ सीढ़ियां चढ़ते हुए हसन को चमकारा था। ऊपर आने के बाद एहसन ने एक कमरे का दरवाजा खोलते हुए कहा था, और ये इस घर का सबसे खूबसूरत बेडरूम है, मेरा बेडरूम। अलीजे सरसरी तौर से कमरे का जायजा लेते हुए सिर्फ बेदिली से मुस्कुराई थी। और ये मेरा बेडरूम है। हसन इतनी देर में एक और कमरे का दरवाजा खोल चुका था और इसके पीछे अलीजे भी इसके कमरे में दाखिल हो गई थी। बस अब नीचे चलते हैं, एहसन ने इसके पीछे आकर कहा था। इसे एक झटका लगा था। एहसन, मेरा बेडरूम कहाँ है? इसने एहसन के कमरे से निकलते हुए कुछ इश्तियाक से एहसन से पूछा था। आपका बेडरूम? वो इसकी बात पे हैरान हुआ था। मगर आप तो हमारे साथ नहीं रहती, इसने अलीजे से कहा था। इस घर में तो बस इतने ही बेडरूम्स हैं। अलीजे के चेहरे का रंग जर्द हो गया था। बस इतने ही बेडरूम्स हैं? इसने कुछ बेयकीनी से कहा था। हाँ, बस इतने ही बेडरूम्स हैं। आपको हमारा घर अच्छा लगा? इसने बात करते करते अलीजे से पूछा। हाँ,
اس نے ہونٹ بھیجتے ہوئے کہا تھا۔ وہ ان دونوں کے ساتھ ایک بار پھر نیچے لاؤنج میں آ گئی۔ پاپا آپ ہی پوچھ رہی تھی میرا بیڈ روم کہاں ہے؟ حسن نے نیچے آتے ہی پاپا کو اطلاع دی تھی۔ علیزے کی نظریں سکندر سے ملی تھی۔ وہ بڑی مہارت سے نظریں چرا گئے۔ گیسٹ روم ہے نا، تم جب بھی آیا کرو گی وہاں رہ سکتی ہو، سکندر نے کمال فیاضی کا ثبوت دیتے ہوئے کہا۔ میرا خیال ہے کہ اب چلنا چاہیے، وہ کہہ کر خزالہ کے ساتھ باہر کی طرف بڑھ گئے تھے۔ وہ بھی حسن اور احسن کے ساتھ دروازے کی طرف جانے لگی تھی۔ تمہارا کالج کب کھلے گا؟ سڑک پر گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے سکندر نے اس سے پوچھا تھا۔ اس سیٹرڈے کو، اس نے باہر سڑک گھورتے ہوئے کہا تھا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ جمعرات کو تمہاری سیٹ بک کروا دینی چاہیے، کیونکہ جمعے کو تم ریسٹ کر سکو گے واپس جا کر، اور پھر ہفتے سے تم کو کالج جوائن کرنا ہوگا۔ وہ چپ چاپ ان کی سیٹ کی پشت کو دیکھتی رہی تھی۔ تو پاپا ہم مری کب جائیں گے؟ آپ نے تو کہا تھا کہ ہم بدھ کو اسلام آباد چلے جائیں گے، احسن نے سکندر کو یاد دہانی کروائی تھی۔ ہاں بیٹا، وہ پروگرام پہلے تھا، اب تمہاری آپی آئی ہوئی ہیں تو ظاہر ہے انہیں اکیلا چھوڑ کر تو نہیں جا سکتے نا، سکندر نے احسن سے کہا تھا۔ تو ہم علیزے آپی کو بھی اپنے ساتھ مری لے جاتے ہیں، پھر تو کوئی پرابلم بھی نہیں ہوگا، احسن نے ایک ہی سیکنڈ میں حل پیش کر دیا تھا۔ نہیں، تمہاری آپی کی چھٹیاں ختم ہو رہی ہیں، انہیں کالج جانا ہے، اور ہمیں تو مری میں کچھ دن لگ جائیں گے، غزالہ نے فوراً اپنے بیٹے کو تنبیہ کرتے ہوئے کہا تھا۔ ایسا کرتے ہیں سکندر، آپ ہم لوگوں کو اسلام آباد بھجوا دیں، پھر آپ بعد میں آ جائیں۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے، تو پھر ٹھیک ہے، میں تم لوگوں کی سیٹیں بھی بک کروا دیتا ہوں، سکندر نے کچھ سوچتے ہوئے کہا تھا۔ پاپا آپ جمعرات کی بجائے میری کل کی سیٹ بک کروا دیں، اس نے مدھم سی آواز میں سکندر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا۔ کیوں کل کی سیٹ کیوں؟ سکندر نے جواباً اس سے پوچھا۔ پاپا میں واپس جا کر تھوڑا پڑھنا چاہتی ہوں، پوری چھٹیوں میں کچھ بھی نہیں پڑھ سکی، اور اب 2-3 دن میں کتابوں کو پڑھنے کی کوشش کروں گی۔ نہیں علیزے، ابھی تم کل ہی تو آئی ہو اور اتنی جلدی چلی جاؤ گی، غزالہ نے بڑے پیار بھرے انداز میں سے کہا تھا۔ نانو اور نانا بھی مجھے بہت مس کر رہے ہوں گے، اس بار میں چھٹیوں میں ان کے ساتھ زیادہ وقت نہیں گزار سکی، اس نے ایک اور وجہ دی تھی۔ ٹھیک ہے، اگر تم ایسا ہی مناسب سمجھتی ہو تو ایسا ہی کر لیتے ہیں، انہوں نے پاپا کو کہتے ہوئے سنا تھا۔ انہوں نے اسے روکنے کی کوشش بالکل نہیں کی تھی، اس نے آنکھوں میں اترنے والی نمی کو ہونٹ بھیج کر ضبط کیا۔ پھر کل شام کی سیٹ بک کروا دیتا ہوں۔ اگلی شام ایئرپورٹ کے لیے روانہ ہوتے ہوئے اس کے پاپا نے ایک بیگ اسے تھما دیا تھا۔ اس میں تمہارے لیے کچھ چیزیں ہیں، میں نے اور تمہاری انٹی نے خریدی تھی، اس نے بجھے دل سے بیگ تھام لیا تھا۔ اس کا دل چاہا تھا کہ وہ ان سے کہے، مجھے صرف ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، لاہور پہنچتے ہی مجھے فون کر دینا، اس نے پاپا کو کہتے ہوئے سنا تھا۔ غزالہ نے آگے بڑھ کر ہمیشہ کی طرح اسے گال سے لگا کر چوما تھا۔ ٹیک کیئر، انہوں نے اس سے علیحدہ ہوتے ہوئے کہا تھا۔ وہ خاموشی سے گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ ایئرپورٹ پر پہنچ کر اس نے نانو کو فون کیا تھا اور اپنے آنے کی اطلاع دیتے ہوئے ڈرائیور کو بھیجنے کو کہا تھا۔ نانو کے کسی سوال سے بچنے کے لیے اس نے جلدی سے فون بند کر دیا۔ تمہیں تو ابھی بہت دن وہاں رہنا تھا اور اب 2 ہی دن میں واپس آ گئی، نانو نے اس کا استقبال کرتے ہی پہلا سوال کیا تھا۔ وہ کچھ حیران ہوئی تھی۔ نانو نے ہمیشہ کی طرح آتے ہی اسے گلے نہیں لگایا تھا۔ ہاں بس میرا دل نہیں لگا وہاں، پاپا تو بہت اصرار کر رہے تھے کہ میں ابھی واپس نہ جاؤں، وہ تو مجھے کچھ دن کے لیے مری لے جانا چاہ رہے تھے، مگر میں وہاں بور ہوتی۔ ٹھیک ہے سو جاؤ، نانو ایک دم اٹھ کر چلی گئی تھی۔ وہ کچھ اور الجھ گئی تھی۔ نانو نے اس سے کھانے کا پوچھا تھا، نہ ہی نانا سے ملنے کے لیے کہا تھا، بلکہ صرف ایک جملہ کہہ کر اٹھ گئی تھی۔ وہ الجھے ہوئے ذہن کے ساتھ اپنے بیڈ روم میں آ گئی تھی۔ کپڑے بدلنے کے بعد وہ بیڈ پر لیٹ گئی تھی۔ اس وقت وہ واقعی سونا چاہتی تھی۔ اگلے دن صبح جب وہ کچن میں آئی تھی تو اس وقت 10 بج رہے تھے۔ نانو اس وقت خانسامہ کو کچھ ہدایات دے رہی تھی۔ السلام علیکم نانو، اس نے کچن میں داخل ہوتے ہوئے نانو کو مخاطب کیا تھا۔ وعلیکم السلام، انہوں نے اسے دیکھے بغیر ہی اس کے سلام کا جواب دیا تھا۔ نانا کہاں ہے نانو؟ رات تو میں ان سے مل ہی نہیں سکی، اس نے پوچھا۔ کسی کام سے باہر گئے ہیں، پتہ نہیں، اسے ان کی آواز ایک بار پھر بہت تش محسوس ہوئی تھی۔ نانو مجھے بریک فاسٹ کرنا ہے، اس نے کہا تھا۔ میں مرید سے کہہ دیتی ہوں وہ تیار کر دیتا ہے، انہوں نے خانسامہ کا نام لیتے ہوئے کہا تھا۔ وہ کچن میں پڑی ہوئی ڈائننگ ٹیبل کی کرسی کھینچ کر بیٹھ ہی گئی۔ تم جا کر ڈائننگ روم میں بیٹھو، نانو نے اچانک تیز آواز میں سے جھڑکتے ہوئے کہا تھا۔
اور اس کے لیے ان کا یہ رد عمل غیر متوقع تھا۔ چند لمحوں تک وہ نہ سمجھنے کی حالت میں ان کا چہرہ دیکھتی رہی۔ تم نے سنا نہیں کہ میں نے کیا کہا ہے؟ اس بار ان کی آواز پہلے سے زیادہ کرخت تھی۔ الیسی کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ وہ چپ چاپ کچن سے نکل کر ڈائننگ روم میں آ گئی تھی۔ نانو کی ڈانٹ اس کے لیے کوئی نئی چیز نہیں تھی، مگر آج اسے یہ ڈانٹ بلا جواز لگی تھی۔ خان ساما نے ڈائننگ ٹیبل پر اس کے لیے ناشتہ لگانا شروع کر دیا۔ اس کی بھوک اڑ چکی تھی اور چند منٹ تک بے مقصد جاری۔ رک جائے۔ آپ نے اس ویڈیو کو لائک کیا؟ نہیں کیا نا؟ تو پلیز لائک کر دے۔ اور چینل کو سبسکرائب کیا؟ وہ بھی نہیں کیا ہوگا یقیناً، تو وہ بھی کر دے پلیز۔ اور اینڈ پہ کمنٹ کیا آپ نے؟ نظر آ رہا ہے آپ نے کمنٹ نہیں کیا، تو وہ بھی کریں تاکہ پتہ چلے یہ ویڈیو کہاں سے دیکھی جا رہی ہے۔ ٹیک کیئر، اوکے، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، ٹاٹا، بائے بائے۔